मसीह यीशु के कादर जलाली मुबारक और फ़तेहमंद नाम में आप तमाम सुनने और देखने वालों की सलामती हो। अजीज़ों, आज मैं जो कलाम लेकर आया हूँ, आज हम मिलकर सीखेंगे। जो हमारा आज टॉपिक होगा वो है आए हम खुदा की हजूरी में चलें। और इसके लिए हम कलाम मुक़द्दस में चलते हैं और एक हवाला पर तलावत करते हैं। खुदा उनके पाक कलाम से हम देखेंगे पहला सलातीन 9 बाब और 3 आयत। आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। और खुदावंद ने उससे कहा, मैंने तेरी दुआ और मुनाजात जो तूने मेरे हजूर की है सुन ली, और इस घर में जिसे तूने बनाया है अपना नाम हमेशा तक रखने के लिए मैंने उसे मुकद्दस किया, और मेरी आंखें और मेरा दिल सदा वहाँ लगे रहेंगे। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हमारे लिए बाइस से बरकत हो। तो आज का जो हवाला हमने पढ़ा है, इसमें हम देखते हैं कि खुदा सुलेमान बादशाह को बता रहा है कि मैंने तेरी दुआ सुन ली है, और वो सारी मुनाजात जो तूने मेरे हजूर की है मैंने सुनी है, और मैंने हमेशा तक उस घर को मुकद्दस किया जो तूने मेरे लिए बनाया है, जो हैकल बनाई है, और मेरा दिल मेरी आंखें सदा वहाँ लगी रहेंगी। ये सुनने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जिस तरह आज का हमारा टॉपिक है कि आए खुदा की हजूरी में चले, तो आए हम देखते हैं कि जब खुदा ने ये सब बातें सुलेमान को की हैं, और इससे पहले कि अगर आप जानना चाहते हैं कि ये जो दुआएं या मुनाजात क्या थी, तो आप बाब नंबर 8 पूरा पढ़ सकते हैं। इससे पिछला चैप्टर, उसमें पूरी डिटेल दी गई है कि सुलेमान बादशाह ने कौन सी दुआएं या कौन सी मुनाजात खुदा से की थी, जिसका खुदा ने यहाँ जवाब दिया है। अब जब यहाँ खुदा ने जवाब दिया है, तो खुदा उसके बरक्स जो है सुलेमान बादशाह से भी कुछ चाह रहा है। मैं आपके लिए आयत नंबर 4 पढ़ता हूँ, तो देखते हैं कि खुदा भी उससे क्या चाह रहा है। अब रहा तू, अगर तू जैसे तेरा बाप दाऊद चला, वैसे ही मेरे हजूर खुलूस दिल और रास्ते से चलकर उस सब के मुताबिक जो मैंने तुझे फरमाया अमल करे, और मेरे आयन और हिकाम को माने, तो मैं तेरी सल्तनत का तख्त इसराइल के ऊपर हमेशा कायम रखूंगा, जैसे मैंने तेरे बाप दाऊद से वादा किया और कहा कि तेरी नस्ल में इसराइल के तख्त पर बैठने के लिए आदमी की कमी ना होगी। तो खुदा उसको कह रहे कि मैंने तेरी दुआएं सुन ली हैं, सब कुछ मान लिया मैंने, लेकिन उसके बरक्स मुझे ये चाहिए कि जिसका तेरा बाप दाऊद मेरे हजूर सच्चाई के साथ, पाक दिल के साथ, रास्ते के साथ चलता था, और मेरे हुक्मों को मानता था, मेरे अहकाम को मानता था, मेरे आइन पर को मानता था। तो अगर तू भी वैसा करेगा, तो मैंने जो वादा उसके साथ किया था कि मैं जो है तेरी नस्लों को ब्लेस करूंगा, और इसराइल के तख्त पर बैठने के लिए आदमी की कमी नहीं होगी, तो मैं इस अपने वादा को पूरा करूंगा, और मैं तुझे भी तेरी सल्तनत को ब्लेस करूंगा। तो अजीजों, आज हमारा टॉपिक है आए खुदा की हजूरी में चलें। तो खुदा आज इस कलाम से हमें सिखाना चाह रहा है, जैसे खुदा ने सुलेमान बादशाह को कहा कि तू मेरी हजूरी में चल, तो खुदा चाहता है कि हम उसकी हजूरी में चलें, और उसकी हजूरी में चलेंगे, उसके हुक्मों को मानेंगे, तो उसी में हमारी बेहतरी, हमारी भलाई है, और ना सिर्फ हमारी बल्कि हमारे घरानों की, हमारी नस्लों की भी भलाई है। अगर हम पैदाइश की किताब 17वें बाब में जाएं, हम जहाँ खुदा इब्राहिम को बुलाता है, इसकी मैं पहली आयत आपके लिए पढ़ता हूँ। जब इब्राहिम 99 वर्ष का हुआ, तब खुदावंद इब्राहिम को नजर आया और उससे कहा कि मैं खुदाए कादिर हूँ, तू मेरे हजूर में चल और कामिल हो। तो खुदा जब इब्राहिम को भी बुलाता है, उसे अलहदा करता है कि तो अपने नातेदारों में से निकल आ, तो खुदा उसको यही कहता है कि तुम मेरे हजूर में चल। तो खुदा हम में से हर एक को अपनी हजूरी में चलता हुआ देखना चाहता है, और हमें ब्लेस करना चाहता है। वो हमारी दुआओं को सुनता है, और ना सिर्फ ये, अगर आपने गौर किया हो आयत नंबर 3 में भी और आयत नंबर 5 में भी, खुदा कहता है कि मैं हमेशा तक जो है ब्लेस करूंगा। खुदा हमें लाइफ टाइम के लिए ब्लेस करना चाहता है, सिर्फ इस बात से कि अगर हम उसकी हजूरी में चलते हैं, तो खुदा हमारे लिए भलाई के मंसूबे रखता है। वो ना सिर्फ हमें बल्कि हमारी नस्लों की नस्लों को, हमारी पुश्तों तक हमें ब्लेस करना चाहता है। खुदा कभी भी हमें शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए ब्लेस नहीं करता, खुदा हमारे लिए लाइफ टाइम के प्लान्स रखता है। इसलिए ज़बूर में जैसे हम कलाम में पढ़ते हैं कि उसका कहर जो है वो दम भर का है, मगर उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। अगर खुदा हमारे साथ जब कोई अहद करता है, खुदा हमारे साथ कोई वादा करता है, तो वो उस वादे को हमारी नस्लों तक, हमारी पुश्तों के तक वो जो है उसको कायम रखता है। तो यहाँ खुदा उसको याद करा रहा है कि तेरे बाप दाऊद के साथ जो मैंने वादा किया था कि तेरी नस्ल में इसराइल के तख्त पर बैठने के लिए आदमी की कमी ना होगी, तो मैं उस वादा पे कायम रहूंगा। और मैंने तो इसके अलावा तेरी सारी दुआएं सुन ली है, तेरी मुनाजात सुन ली है, लेकिन मुझे उसके इवज ये चाहिए कि तू मेरे हजूर रास्ते के साथ चल, मेरे हुक्मों को मान।
تو اس کا مطلب ہے کہ ہم خدا کی حضوری میں تبھی چلتے ہیں جب ہم اس کے حکموں کو مانتے ہیں. تو جب ہم اس کے حکم توڑتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم خدا کی حضوری سے خارج ہو جاتے ہیں. جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ باغ عدن میں جب آدم اور حوا سے نافرمانی ہوئی تو وہ کیا ہوا, خدا کی حضوری سے باہر ہو گئے. اس سے پہلے وہ خدا کی حضوری میں رہتے تھے, وہ ٹھنڈے وقتوں میں خدا کے ساتھ فیلوشپ کرتے تھے, خدا کی حضوری میں وہ ہر وقت رہتے تھے. لیکن جو ان کی نافرمانی اور ان کے گناہ کے سبب سے وہ خدا کی حضوری سے کاٹ ڈالے گئے. ہم ساؤل کو دیکھتے ہیں کہ ساؤل نے بھی جب نافرمانی کی تو خدا کی روح سے جدا ہوگی اور اس کے ایک بری روح آ کر اس کو ستانے لگی. تو اب یہ ہمیں ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہمیں خدا کی حضوری میں چلنا ہے یا نہیں. اگر ہم اس کی حضوری میں چلیں گے تو خدا ہمیں بھی اور ہماری نسلوں کو بھی پشت در پشت بلیس کرنا چاہتا ہے. اور نہ صرف یہ بلکہ خدا کیا کہتا ہے کہ میری آنکھیں اور میرا دل سدا وہاں لگے رہیں گے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا کی آنکھیں, خدا کا دل ہمارے گھروں کی طرف, ہمارے بچوں کی طرف, ہماری فیملیز کی طرف, ہماری جاب کی طرف, ہماری میرج لائف کی طرف, ہمارے فائنینس پہ لگی رہیں, تو آئیں آج ہم خدا کی حضوری میں چلنا شروع کریں. اگر ہم چل رہے ہیں تو اچھی بات ہے, لیکن اگر ہم کوئی نافرمانی کر رہے ہیں, کوئی حکم توڑ کے خدا کا, تو پھر خدا کا غضب بھی ہمارے لیے تیار رہتا ہے. میں اب کچھ حوالہ جات, کچھ واقعات آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ جہاں خود لوگوں نے خدا کی حضوری کو چھوڑ دیا, اس سے کنارہ کشی کی, اس کے حکموں کو توڑ کے, تو خدا نے ان کو کس طریقے سے پنش کیا. جیسے کہ ہم سلیمان بادشاہ کی بات کرتے ہیں, جس سے خدا آج جو حوالہ پڑا ہے, خدا اس سے مخاطب ہے کہ تو ایسا کرے گا تو میں تجھے بلیس کروں گا. تو آگے جا کے جب ہم دیکھتے ہیں کہ جب یہ اپنی غیر قوموں کی بیویوں کے سبب سے, جو دوسری قوموں میں سے ہیں, یہ ان کے لیے بت بنواتے ہیں, ان کے لیے اونچے مقام بنواتے ہیں ان کے معبودوں کے لیے, تو خدا جو ہے اس بات سے ناراض ہو جاتا ہے. اور اس کے صرف اس حکم توڑنے کی وجہ سے خدا اس کو کہتا ہے کہ میں تیری بادشاہت لے کر تیرے خادم کو دے دوں گا. اور خدا پھر اپنے بندہ داؤد کی خاطر اتنا لحاظ کرتا ہے کہ میں تیرے دور میں نہیں بلکہ جب تیرا بیٹا بادشاہ بنے گا تو میں اس کے دور حکومت میں یہ تیری بادشاہ جو جس کا وعدہ میں نے, جو اسرائیل کی بادشاہت ہے, یہ میں لے کر تیرے خادم کو دے دوں گا. تو خدا جب ہم اس کی حضوری سے نکل جاتے ہیں, ہم اس کی نافرمانی کرتے ہیں, تو خدا ہماری برکتیں جو ہے ہم سے چھین کر دوسروں کو دے دیتا ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں آگے, جیسے یربام جب بادشاہ بنتا ہے, خدا اس کو جو بادشاہ دیتا ہے, تو جب وہ بھی ٹائم پہ آ کر نافرمانی کرتا ہے تو خدا اس کو بھی پنش کرتا ہے. اور میں بتاتا ہوں کہ خدا نے اس کے لیے کیا کیا. اگر آپ باب نمبر 14 پڑھیں تو وہاں لکھا ہے آیت نمبر 10 میں, اس لیے دیکھ میں یربام کے گھرانے پر بلا نازل کروں گا اور یربام کی نسل کے ہر ایک لڑکے کو, یعنی ہر ایک کو جو اسرائیل میں بند ہے, اور اس کو جو آزاد چھوٹا ہوا ہے, کاٹ ڈالوں گا. اور یربام کے گھرانے کو کی صفائی کر دوں گا جیسے کوئی گوبر کی صفائی کرتا ہو, جب تک وہ سب دور نہ ہو جائے. اور آگے آیت 11 میں بہت خطرناک بات لکھی ہے, لکھا ہے کہ یربام کا جو کوئی شہر میں مرے گا اسے کتے کھائیں گے, اور جو میدان میں مرے گا اسے ہوا کے پرندے چٹ کر جائیں گے, کیونکہ خدا نے یہ فرمایا ہے. اور آگے ہم جا کے دیکھتے ہیں کہ صرف خدا, پھر اس کا ایک بیٹا ہوتا ہے, اسی کو صرف قبر نصیب ہوتی ہے. اور خدا کہتا ہے کہ ان کو قبر تک جو ہے نصیب نہیں ہوگی, ان کو کیا ہوگا, کتے کھائیں گے اور ہوا کے پرندے چٹ کر جائیں گے. صرف اس کا ایک بیٹا ہوتا ہے جو بیمار ہوتا ہے, جس کو قبر نصیب ہوتی ہے. اس کے علاوہ سب کو خدا اس غضب کے نیچے لاتا ہے اور ان کو اس طریقے سے مارتا ہے. تو یہ عزیزو, جب ہم خدا کی نافرمانی کرتے ہیں, اس کی پریزنس سے باہر آتے ہیں, تو اس خدا پھر ہمیں مختلف طرح سے جو ہے پنش کرتا ہے. تو آئیں آج کے کلام پر ہم غور کریں اور اپنی زندگیوں کو دیکھیں, کیا ہم سے کوئی حکم عدولی تو نہیں ہو رہی, کیا ہم کوئی نافرمانی تو نہیں خدا کی کر رہے. بے شک ہم کمزور ہیں, ہم سے خطائیں ہوتی ہیں, لیکن آئیں جب ہمیں پتہ ہے کہ خدا کے کلام میں کیا حکم ہے, کیا آئین ہے, اگر ہم جانتے بوجھتے ہوئے بھی کوئی غلطی کر رہے ہیں تو ہم خدا پھر جو ہے ہمیں اس بات کے لیے قصوروار ٹھہرائے گا. خدا ہم صرف چاہتا ہے کہ ہم اس کی حضوری میں چلیں, اور وہ ہمیں لائف ٹائم کے لیے بلیس کرنا چاہتا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ بلیس ہوں, آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی آنے والی نسلیں, آپ کی پشتیں بلیس ہوں, اور چاہتے ہیں کہ خدا آپ کی طرف دل لگائے, آپ کی طرف اپنی نظریں لگا لے, اور اپنے نام کو ہمارے زندگیوں میں, ہمارے جابس پر وہ رکھے, اور ہمیشہ کے لیے ہمیں بلیس کرے, تو آئیں ہم خدا کی حضوری میں چلیں. اس کی حضوری میں چلنے میں ہماری نسلوں کی بہتری ہے. اگر ہم اس کی حضوری سے خارج ہوں گے, کنارہ کشی کریں گے, نافرمانی کریں گے, تو اس کا غضب ہمارے لیے تیار کھڑا ہے. میرا ایمان ہے کہ آج کے پاک کلام سے آپ بلیس ہوں گے, اور
آج کا کلام جو ہے پاک روح آپ کو سمجھنے میں مدد کرے اور اس پر غور کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، اور خدا آپ کو